السلام علیکم، شہر بہاولپور، ویڈیو کلپس جو ریکارڈ کیے گئے ہیں آپ دیکھیں گے کہ اب یہ روشنیوں کا شہر بن چکا ہے۔ فوارا چوک بہاولپور، بہت ہی خوبصورت منظر۔ زبردست قسم کی لائٹس لگی ہوئی ہیں۔ سرکلر روڈ بہاولپور، رات کے وقت اگر آپ باہر نکلیں تو یہ روڈ نہایت ہی خوبصورت۔ بہاولپور جم خانہ، تمام شہر رات کے وقت ایک خوبصورت منظر پیش کرتا ہے۔ سٹریٹ لائٹس جگہ جگہ لگی ہوئی ہیں۔ اب کوئی بھی شہر کا ایسا ایریا نہیں ہے جس میں سٹریٹ لائٹس نہ لگی ہوں۔ بیگم حق کی سینٹ بہاولپور، اس میں بہت سے برانڈز ہیں، آئیڈیاز، سنا فقی ناز۔ کمشنر روڈ بہاولپور، اس کے ساتھ ہی ڈسٹرکٹ کچہری بہاولپور بھی ہے۔ گیٹ بہاولپور، خوبصورت منظر، دلکش نظارہ۔ لائٹ سی لائٹ، لائبریری چوک بہاولپور، میڈیکل کالج روڈ، اس کو سرکلر روڈ بھی کہتے ہیں۔ فوارا چوک بہاولپور، رات کے وقت جب فوارا چلتا ہے تو خوبصورت منظر پیش کرتا ہے۔ آئی لو محمد، ملاب چوک روڈ، اس روڈ پر بہت سی سجی کی دکانیں لگی ہوئی ہیں۔ ملاب چوک، اس کے قریب گلزار صادق پارک ہے۔ سرائیکی چوک۔
वेलकम टिक्का शॉप। रेलवे स्टेशन रोड, इस रोड पर मुख्तलिफ ब्रांड्स हैं। गुलबर्ग रोड, चेज वैल्यू सेंटर, बहावलपुर। चीमा टाउन चौक, बहावलपुर। We dance, we dance, we dance, we dance, we dance.